मौसम तब्दील होते ही डेंगू सर उठाने लगा। पंजाब भर में 24 घंटों के दौरान डेंगू के 22 मरीज कन्फर्म। गुज़श्ता 24 घंटों में लाहौर में डेंगू का 1 मरीज रिपोर्ट हुआ। शहर में कन्फर्म मरीजों की तादाद 166 तक जा पहुंची। डेंगू से बचाव के मरीजों में खतरनाक हद तक इजाफे का खदशा। अस्पतालों में डेंगू काउंटर्स ताहाल गैर फाल। वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर कहते हैं डेंगू सर्वेलेंस तेज करते हुए लार्वा को तलब किया जा रहा है। रायगढ़ में 3 अफराद सीवरेज ड्रेन में डूब कर जाँ बहक के एक को तशवीशनाक हालत में निकाल लिया गया। जाँ बहक अफराद की शनाख्त नवीद, आसिफ और निसार के नाम से हुई। एनी शाहिद के मुताबिक हादसा दोपहर 2 बजे पेश आया जब 2 अफराद सीवरेज ड्रेन में गिर गए। उन्हें बचाने के लिए मजीद 2 अफराद ने जान की परवाह किए बगैर नाले में छलांग लगा दी। पंजाब हुकूमत का सैलाब से मुतासरा किसानों के लिए 20,000 रुपये फी एकड़ इमदाद का ऐलान। जिसकी गाय भैंस बह गई उसे 5 लाख रुपए मिलेंगे। जिसकी भेड़ बकरी बह गई उसे 50,000 रुपये दिए जाएंगे। जिसका घर मुकम्मल तबाह हुआ उसे 10 लाख रुपए मिलेंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी का इजलास। मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों के लिए 96 अरब रुपए के फंड्स मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट में नई अदालतों के क़याम के लिए 6 अरब 72 करोड़ के फंड्स की मंजूरी। धर्मपुरा में बैचलर्स हॉस्टल और जुडिशल रेस्ट हाउस के क़याम के लिए 3 अरब 87 करोड़ के फंड्स मंजूर। MPA हॉस्टल में पार्किंग मैनेजमेंट सिस्टम और दीगर सहूलियात के लिए सरकारी अराजी पर कब्जा माफिया का राज। ऑर्डर रिपोर्ट 2024-25 ने नए इंकशाफात कर दिए। 4,907 एकड़ 4 किनाल सरकारी अराजी पर सालों से कब्जा माफिया का राज बरकरार। महकमा लाइव स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट काबिजीन से जगह खाली करवाने में नाकाम। 3,527 एकड़ अराजी के मुआहदे पर 2009 से 2012 में ख़त्म, ताहम अराजी वागुजार ना करवाई गई। इस अराजी में जंग खानेवाल और जहांगीराबाद के इलाके शामिल। EPA पंजाब ड्रोन स्क्वाड्स का क्रैकडाउन। लाहौर में 1 दहाई से चलने वाला पायरोलाइसिस माफिया का खात्मा। 60 टन से ज़ायद टायर और कार्बन मौका पर जब्त। 2 प्लांट्स मिसमार और 3 से रिएक्टर हटा दिए गए। तर्जुमान अदारा माहौलियात पंजाब साजिद बशीर की जानिब से लाहौर को पायरोलाइसिस यूनिट्स की आलूदगी से निजात दिलाने पर EPA टीम को खराज तहसीन बोले किसी प्लांट को दोबारा फाल नहीं होने दिया जाएगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की सालगिरह पर सैलाब ज़दगान में इमदादी पैकेज की तकसीम। तकरीब में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर और राजा परवेज अशरफ की खुसूसी शिरकत। कसूर, चनियोट, मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ के 30 खानदानों में फीकस 1.25 लाख का सामान तकसीम। इमदादी पैकेज में बिस्तर, कपड़े, चारपाइयाँ, साइकिल, सोलर लैंप, किचन का सामान, हेल्थ किट और 1 माह का राशन शामिल। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर बोले हम सैलाब ज़दगान के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। कौम में सैलाब ज़दगान की मदद का जज्बा मौजूद है। मुसीबत के वक्त अपने बहन भाइयों के साथ खड़ा होना चाहिए। मुसीबत का वक्त जल्द गुजर जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ का तकरीब से खिताब। बोले काश्तकार सैलाब के बायस सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। मुखैर हजरात को भी सैलाब मुतासरीन की मदद करनी चाहिए। मुश्किल में सब ने मिलजुल कर काम करना होता है। NDMA की जानिब से गजा और फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए इमदादी सामान से लदा जहाज एयरपोर्ट से रवाना। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर कहते हैं तमाम इस्लामी ममालिक को मिलकर फ़लस्तीनियों का साथ देना होगा। गजा और फ़लस्तीन के मजलूम मुसलमान हमारे भाई हैं। इसराइल दुनिया में अमन के लिए ख़तरा बन चुका है। फ़लस्तीन के मासूम बच्चों को शहीद किया जा रहा है। गजा को बर वक्त इमदाद की फराहमी में NDMA ने भरपूर किरदार अदा किया। मुसलमान भाई भूख और अफलास से और मुश्किल सूरत हाल में घिरे हुए हैं। उनकी पुकार पूरी इस्लामी दुनिया और पूरी दुनिया में जो है वो पहुंच रही है और इस सिलसिले में आज यहाँ पे हम इकट्ठे हुए हैं और मैं ख़ासकर NDMA का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जो अल खिदमत फाउंडेशन की सपोर्ट में उनके साथ खड़े हैं और उनकी नुमाइंदगी अली ज़रक साहब कर रहे हैं जिन्होंने गज़ा के
ان مجبوروں کے درد کو محسوس کیا اور خاص کر الخدمت فاؤنڈیشن اور وزیر اعظم پاکستان کے حکم کے مطابق وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین نے 26ویں پاک واٹر اینڈ انرجی ایکسپو کا افتتاح کر دیا۔ پاکستان، چائنا، فرانس، امریکہ، جرمنی سمیت کئی ممالک کی کمپنیوں نے مشینری اور پارٹس نمائش میں رکھے۔ بلال یاسین بولے، موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث واٹر اینڈ انرجی سیکٹر میں بے پناہ تبدیلیاں اور جدت آئی ہے۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ممالک میں زیر فہرست ہے۔ پنجاب میں نکاسی یاب کا نظام بدلنے کے لیے انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینکس کی تعمیر ابتدا ہے۔ صاف پانی اتھارٹی کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ کمشنر مریم خان کی زیر صدارت اجلاس سموگ کی روک تھام کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا۔ محکمہ ماحولیات نے سموگ کیلنڈر 2025 پر بریفنگ دی۔ کمشنر کی ماحولیات اسکواڈز کو 24 گھنٹے میں فیلڈ میں متحرک رہنے کی ہدایت۔ بولی، بغیر کور ریت مٹی ٹرالیاں شہر میں داخل نہ ہو، یہ پالیسی پورے سال کے لیے ہوگی۔ شہر میں انسداد سموگ کارروائیوں کو جامع بنایا جائے۔ ہدایت کی خلاف ورزی پر بھٹے مسمار کر دیے جائیں۔ انسداد سموگ پر زیرو ٹالرنس ہوگی۔ ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا اچھرا اور فیروز پور روڈ کا دورہ، ترقیاتی اسکیموں اور میونسپل سروسز کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن اور ڈی ایم ڈی واسا نے بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر کی ترقیاتی کاموں کی نگرانی کی ہدایت۔ سید موسیٰ رضا بولے، شہریوں کو بہترین سہولیات فراہم کرنا انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ شہری شکایات کا فوری ازالہ یقینی بنایا جائے۔ ترقیاتی اسکیمز کی تکمیل کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ لیسکو کے متعدد ایس ڈی اوز کے تقرر و تبادلے کے احکامات جاری۔ نعمان صدیق کو ایس ڈی او محمود بوٹی، عطا اللہ کو ایس ڈی او کوٹ خواجہ سعید کا دیا گیا۔ عظیم بٹ ایس ڈی او رائیونڈ، علی ریاض ایس ڈی او پریم نگر رائنات، ماہد علی کو ایس ڈی او جوہر خان، تجمل ڈوگر کو ایس ڈی او انجینئرنگ ٹاؤن لگا دیا گیا۔ منصور علی خان ایس ڈی او بیدیا، صلاح الدین ایس ڈی او گلدشت سب ڈویژن تعینات۔ لاہور کے ترقیاتی اداروں نے سڑکوں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ ایل ڈی اے اور ٹیپا کی مبینہ غفلت اور کوتاہی سے لاہور کی سڑکیں کھنڈرات میں تبدیل۔ شہر کی 11 مرکزی شاہراہوں پر 500 سے زائد پورٹ ہولز رپورٹ۔ پورٹ ہولز اور سڑکوں کی ٹوٹ پھوٹ سے ٹریفک روانی شدید متاثر۔ اربوں روپے مالیت کی سڑکیں تعمیر تو کر دی گئیں لیکن دیکھ بھال نہ ہونے سے برباد۔ سڑکوں کی خستہ حالی سے حادثات اور ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب محفوظ خوراک روشن مستقبل، 40 پرائمری اسکولوں کے 10,000 بچوں کو کھانا کھلانے کا آغاز۔ معاون خصوصی سلمہ بٹ اور ڈی جی فوڈ عاصم جوید نے پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ گورنمنٹ سلیمانیہ اسکول میں 280 بچوں کو تیار کھانا تقسیم کیا گیا۔ معاون خصوصی سلمہ بٹ کہتی ہیں، اسکول میل پروگرام کا مقصد بچوں میں غذائی قلت کو پورا کرنا ہے۔ ڈی جی فوڈ عاصم جوید نے کہا، اسکول نیوٹریشن پروگرام بین الاقوامی طرز پر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ وزیر تعلیم کی زیر صدارت باکس ریویو کمیٹیوں کا اجلاس۔ رانا سکندر یاد کی کمیٹیوں کو غلطیوں سے پاک کتابیں بنانے اور مواد بہتر کرنے کی ہدایت۔ بولے، ٹیکسٹ بکس میں تاخیر اور غلطیاں ناقابل قبول ہیں۔ نصابی کتب میں غلطیاں نسلوں کے مستقبل پر منفی اثرات مرتب کرتی ہیں۔ اسکول اور ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اساتذہ کو ریویو کے لیے ترجیح دی۔ ہر نصابی کتاب کا کاؤنٹر ریویو بھی کروایا جائے گا۔ نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس میں 850 بچے ویٹنگ لسٹ پر ہیں۔ نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس بننے کے بعد بچوں کی ممبرشپ ختم۔ نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس میں آفٹر سکول ممبرشپ 0 ہو گئی۔ اس سے قبل چلڈرن لائبریری کمپلیکس میں 1000 کے قریب ممبرشپس تھیں۔ نیا ادارہ بننے کے بعد ممبرشپ فیس میں بھی اضافہ کیا گیا۔ ممبرشپ فیس بڑھانے کے باوجود سہولیات کم کر دی گئی۔ اب آفٹر سکول بچوں کو صرف سوئمنگ کی سہولت موجود ہے۔ برائلر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری۔ مرغی کا گوشت 14 روپے مہنگا، فی کلو قیمت 511 روپے تک جا پہنچی۔ صافی گوشت 580 روپے کلو میں فروخت۔ زندہ برائلر کی قیمت میں بھی
10 روپے کلو کا اضافہ، ہول سیل ریٹ 339، پرچون میں قیمت 353 روپے کلو مقرر، انڈوں کے دام بھی 305 روپے درجن پر جا کر رک گئے، پیٹی 9030 روپے میں دستیاب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر عام مارکیٹ میں آٹے کی وافر فراہمی جاری، رواں ماہ تمام اضلاع میں 1,16,83,000 سے زائد آٹا تھیلوں کی ترسیل، لاہور ڈویژن میں 33,40,000 تھیلے فراہم کیے گئے، 10 کلو آٹے کا تھیلا 905 جبکہ 20 کلو کا تھیلا 1810 روپے میں دستیاب۔ ترجمان کے مطابق سیکرٹری پرائس کنٹرول اور فوڈ ڈائریکٹوریٹ آٹے کی فراہمی میں فعال کردار ادا کر رہا ہے۔